बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी तैयारी बराए उर्दू लेक्चरार FPSC लेक्चर उर्दू प्रिपरेशन 2025 के सिलसिले में पर्चा नंबर 22 जो लेक्चरार उर्दू 2025 FPSC के सिलेबस के ऐन मुताबिक है पेश किया जा रहा है। इस पर्चे में पेडागोजी का पोर्शन और टीचिंग मेथड भी शामिल हैं। हमारा पहला सवाल है, मैं गया था। अब हमने बताना है कि था क्या है। तो था फ़ेल मामन है या इमदादी फ़ेल है जो गया के साथ आया है। किताबें की जमा किताब, जल्दी आना टाइम में जल्दी जो है वक्त को ज़ाहिर कर रहा है, इसलिए इसम ज़रफ़ ज़मा है। उर्दू का पहला बाकायदा तज़किरा निगार मोहम्मद हुसैन आज़ाद है। बांगे दिरा शाया हुई 1924 में। दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है में कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? सनत तज़ाद। लिसानियात का बानी कहा जाता है सुसर को। आबला की जमा है आबले। दो ड्रामे की इब्तदा आगा हशर काश्मीरी से हुई। मेबल और मैं इंशाया है पतरस बुखारी का जो पतरस बुखारी के मज़ामीन में शामिल है। तो उसके बाबरी की ज़बान तुर्की है। चिराग तले मुश्ताक अहमद यूसफ़ी की पहली तसनीफ़ है। चिरागा शेरी मजमुआ है फ़राक गोरखपुरी का। गालिब का असल नाम मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान था। उर्दू नावल का बानी डेप्टी नज़ीर अहमद है। शमा और परवाना सन्नत मरातुन नज़ीर की मिसाल है कि यहाँ शमा होगी वहीं परवाना आएगा। शोला की जमा है शोले। कुलियात इकबाल में कितनी कुतब शामिल हैं? 9 हैं, जिसमें से 3.5 जो हैं वो उर्दू की किताबें हैं और बाकी जो हैं 6.5 वो फ़ारसी की हैं। उर्दू का सबसे पहला रिसाला जामे जहानमा है। मिजाज का हमानी लफ्ज़ या मुतरादफ है तबीयत। कान में जूं तक न रिंगी मुबालगा की मिसाल है। चिराग और किनाया भी है। चिराग हसन हसरत सहाफ़त व शायरी से तल्लक़ रखते थे। फ़रहंग का मतलब है लुग़त। नालाए फ़ुराक प्रोफेसर आर्नल्ड की जुदाई पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने नज़म लिखी। सवाल नंबर 25 है, उर्दू का पहला मरसिया निगार मुल्ला वजही। आबे हयात तज़किरा है मोहम्मद हुसैन आज़ाद का। फूल का मुतज़ाद लफ्ज़ है कांटा। ख़ुतबाते इकबाल अंग्रेज़ी में लिखे गए। उर्दू अफ़साने का बानी प्रेमचंद और जदीद तहक़ीक़ के मुताबिक सजाद हैदर जल्दरम है। बज़्म सुखन तसनीफ़ है नूरुल हसन ख़ान और सैयद अली हसन ख़ान की। हयाते जवेद सवाने उमरी है सर सैयद अहमद ख़ान की और ये लिखी अल्ताफ़ हुसैन हाली ने। क़वाइद उर्दू ग्रामर की बेहतरीन किताब जो लिखी मौलवी अब्दुल हक ने। जवेदनामा एक नज़म है जो मसनवी की तर्ज में लिखी गई है। तलुए इस्लाम नज़म है अल्लामा मोहम्मद इकबाल की। प्यामे मशरक़ गोइटे के जवाब में लिखी गई। मैंने खाना खाया हरफ़े जार है ने। बहार आई जो है वो फ़ेल लाज़म है। उर्दू की पहली मसनवी कौन सी है? मसनवी कदम राव पदम राव। गुलिस्तान एक बहुत मशहूर किताब है और ये फ़ारसी ज़बान की किताब है। उर्दू के पहले साहिबे दीवान शायर हैं कुली कुतुब शाह। यादों की बरात आप बीती है जोश मली आबादी की। आतशे गुल शेरी मजमुआ है जिगर मुराद आबादी का। उर्दू में तंज़ो मिज़ाह का बाकायदा आगाज़ अवध पंच से हुआ। सर सैयद अहमद ख़ान ने एक रिसाला जारी किया था जिसका नाम है तहज़ीबुल इख़लाक़। तकदीर के कैदी हैं, यानी हम तकदीर के कैदी हैं, तो मुहावरा है कैदी होना, तकदीर का कैदी होना। तलातुम का मतलब है शोरो हंगामा। जंगल में मंगल तजनीस है, जीम को मीम से बदला गया है, तो ये सनत तजनीस है। चिराग जलते रहे, जलते जो है इसमें ज़माना ज़ाहिर नहीं हो रहा, इसलिए ये फ़ेल मुज़ारे है। अबुल कलाम आज़ाद का असल नाम मोहिउद्दीन अहमद था। मीर तकी मीर 18वीं सदी के शायर हैं। गालिब का कलाम ज़्यादातर गज़ल गालिब ने कही हैं। नैरंगे ख्याल मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब है। खाकम बदहन मुश्ताक अहमद यूसफ़ी की किताब है। जवेद इकबाल बेटे हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल के और ज़िंदा रूद के नाम से इन्होंने अल्लामा मोहम्मद इकबाल की आप बीती लिखी।
اردو میں ریختہ قدیم اردو کو کہا جاتا ہے۔ غالب کی وفات 1869 میں ہوئی۔ کلیات میر میں زیادہ تر غزل ہے اور کلیات میر کو بہت واضح شمس الرحمن فاروقی نے اپنی کتاب شعر شور انگیز جو ہے اس میں ردیف وار جو ہے واضح کیا ہے۔ شعر العجم تنقیدی کتاب ہے شبلی نعمانی کی۔ آہنگ کا مطلب ہوتا ہے لے تال۔ داغ دہلوی کا اصل نام نواب مرزا خان ہے۔ کس رسالے کا اجرا 1901 میں ہوا؟ مخزن کا۔ عبدالحلیم شرر کس صنف میں مشہور ہے؟ ناول نگاری میں۔ قصیدہ بردہ شریف ایک مشہور قصیدہ ہے اور یہ عربی زبان میں لکھا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے محاورہ اور ضرب المثل میں فرق۔ محاورہ عام جملہ لیکن دیتا مجازی معنی ہے۔ ضرب المثل ایک مکمل قول جو لوگوں کے درمیان مثال کی صورت دھار لیتا ہے۔ چراغ جلتے رہیں گے، تو یہ کون سا اسلوب ہے؟ دوائیہ اسلوب ہے۔ حسرت موہانی زیادہ تر غزل لکھتے تھے۔ ابو الفضل کس بادشاہ کے درباری تھے؟ اکبر اعظم کے۔ شاعر مشرق کن کو کہا جاتا ہے؟ علامہ اقبال کو۔ بال جبریل کب شائع ہوئی؟ 1935 میں۔ میر بابر علی نیز مرثیہ نگاری میں بہت مشہور نام ہے۔ واٹ از دی فرسٹ لیول آف بلومز ٹیکسانومی؟ بلومز ٹیکسانومی کا پہلا لیول ہے نالج یا یاد کرنا یا یادداشت۔ واٹ از دی پرائمری رول آف اے ٹیچر؟ ٹیچر کا پرائمری رول ہے ٹو گائیڈ اینڈ فیسیلیٹیٹ لرننگ، رہنمائی دینا اور فیسیلیٹیٹ یعنی سہولتیں دینا علم کو یعنی طالب علم کو۔ وین آر فارمیٹیو ٹیسٹ کنڈکٹیو؟ فارمیٹیو ٹیسٹ جو ہے یہ کویسچن بہت دفعہ بتایا گیا ہے۔ فارمیٹیو کو یاد کرنے کے لیے فارمیشن رکھیں ذہن میں کہ فارمیشن یا تدریس کے دوران جو ٹیسٹ لیا جائے وہ فارمیٹیو ہے ڈیورنگ ٹیچنگ۔ وین آر سومیٹک ٹیسٹ کنڈکٹیو؟ سومیٹک جو ہے ایٹ دی اینڈ آف دی کورس یا سال کے اینڈ پر مکمل سلیبس کے لیے جاتے ہیں یا ایک مخصوص باب کے لیے جاتے ہیں سومیٹک۔ واٹ از دی مین ایڈوانٹیج آف دی لیکچر میتھڈ؟ لیکچر میتھڈ کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ ٹو ڈیلیور انفارمیشن ٹو مینی اسٹوڈنٹ ان لیس ٹائم، بہت سے اسٹوڈنٹ کو بہت کم وقت میں زیادہ بہتر طریقے سے پڑھانا۔ واٹ از دی پرپز آف دی ڈسکشن میتھڈ؟ ڈسکشن میتھڈ کا مقصد کیا ہے؟ ٹو پروموٹ اسٹوڈنٹ پارٹیسپیشن، اسٹوڈنٹ کی پارٹیسپیشن اینڈ کریٹیکل تھنکنگ جو ہے اس کو ڈسکشن میتھڈ جو ہے وہ امپروو کرتا ہے۔ بچے ڈسکشن سے سوچتے ہیں اور کریٹیکل انداز سے سوچتے ہیں۔ دی کویسچن آنسر ٹیکنیک ہیلپس ان، کویسچن آنسر ٹیکنیک جو ہے وہ انکریزنگ اسٹوڈنٹ انٹرسٹ اینڈ انٹیلیجنس، اسٹوڈنٹ کا دلچسپی اور ذہانت جو ہے اس کو کویسچن آنسر ٹیکنیک بڑھاتی ہے۔ واٹ از این اوپن اینڈیڈ کویسچن؟ اوپن اینڈیڈ کویسچن ہوتا ہے a question that require a detailed answer، جو ڈیٹیل آنسر مانگے وہ اوپن اینڈیڈ کویسچن ہوتا ہے۔ جیسے علامہ محمد اقبال کے بارے میں، ان کی شخصیت کے بارے میں ایک مضمون لکھی ہے، اوپن اینڈیڈ کویسچن ہے۔ واٹ از a close ended question؟ a question that requires yes no or short answer۔ کلوز اینڈیڈ کیا ہوتا ہے؟ جس کا جواب ہم صرف یس نو یا بالکل چھوٹے جواب کی صورت میں دیتے ہیں، جیسے آپ کا نام کیا ہے، آپ کہاں رہتے ہو۔ واٹ از کیریکولم؟ کیریکولم کیا ہے؟ سیٹ آف کورسز اینڈ لرننگ ایکٹیویٹیز، نصاب اور سرگرمیوں کا مجموعہ کیریکولم کہلاتا ہے۔ واٹ از دی پرپز آف فیڈ بیک؟ فیڈ بیک کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ٹو امپروو اسٹوڈنٹ پرفارمنس، اسٹوڈنٹ کی پرفارمنس کو بہتر بنانا۔ آبجیکٹیو ٹیسٹ انکلوڈ وچ ٹائپ؟ آبجیکٹیو ٹیسٹ جو ہوتے ہیں، ایک دیکھیں اوپن اینڈیڈ ہو گئے، ایک کلوزڈ اینڈیڈ ہو گئے اور ایک آبجیکٹیو ہو گئے، جن کو ایم سی کیوز کہتے ہیں، ٹرو فالس کہتے ہیں اور میچنگ کہتے ہیں۔ گیو این ایگزامپل آف اے سبجیکٹیو ٹیسٹ، ایسے رائٹنگ سبجیکٹیو ٹیسٹ کی مثال ہے یا اوپن اینڈیڈ کی مثال ہے۔ وچ ٹائپ آف ٹیسٹ از کنسیڈرڈ مور ریلائیبل؟ تو آبجیکٹیو ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ مور ریلائیبل ہوتا ہے، جس میں ایم سی کیوز، میچنگ اور ٹرو فالس ہوتے ہیں۔ ڈفرینشیٹ بٹوین اسیسمنٹ اینڈ ایولیوشن؟ اسیسمنٹ جو ہوتی ہے وہ کی جاتی ہے لیسن کے دوران، اور ایولیوشن جو ہے وہ اینڈ آف جو تبدیلی لے کے آتی ہے لیسن پڑھانے کے بعد۔ واٹ از آ روبک یوزڈ فار؟ روبک جو ہے گریڈنگ پرفارمنس کے لیے ہوتے ہیں کہ کس چیز کے کتنے نمبر دیے جائیں گے۔
ڈسپرسا اسٹڈیز آر موسٹلی ٹاٹ ان ڈسپرسا اسٹڈی جو ہے اس سے لٹریچر پڑھایا جاتا ہے. یوز آف آڈیو ویژول ایڈز ان اردو ٹیچنگ از فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ کے لیے آڈیو ویڈیو ایڈز کو استعمال کیا جاتا ہے. واٹ از ایمفاسائزڈ ان ڈائریکٹ میتھڈ ڈائریکٹ میتھڈ میں اسپیکنگ پاور بیسٹ ہو جاتی ہے کیونکہ اس میں آپ بچے کو بولنے کا موقع دیتے ہیں. گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ ایمفاسائزڈ گرامر اینڈ لینگویج پر جو ہے گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ جو ہے وہ زور دیتا ہے, اس سے بچوں کی گرامر بہتر ہوتی ہے.